बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अली शेर और आप मेरा सोशल मीडिया देख रहे हैं। इस वक्त तक की डेवलपिंग स्टोरीज और डेवलप स्टोरीज उन पे बात करते हैं। नंबर 1, अपोजिशन का पहला बड़ा एक प्रोग्राम या इजलास या जलसा या शो ऑफ पावर 20 अप्रैल को, मगर अपोजिशन की बड़ी जमात JUI को दावत ही नहीं दी गई। ये क्या कहानी है, इस पे बात करेंगे। एक और चीज़ जो एक बड़ी खबर का तौर पे कि क्या ग्रैंड अलायंस जो है जिसने ईद के बाद एक तहरीक चलानी थी वो बनने जा रहा है या नहीं, और ग्रैंड अलायंस का एक अहम किरदार कहाँ गायब है। और एक और चीज़, नहरों का मसला, उसके ऊपर इतलात ये हैं कि PP को बकौल PP कराए गए, बड़ी बड़ी ऑफर्स करवाई हैं नून लीग ने, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। ओवरसीज पाकिस्तानीज कन्वेंशन, पाकिस्तान में काफ़ी हुकूमत का दावा है कि 1500 के करीब ओवरसीज जो है पाकिस्तान पहुंच चुके हैं और उन्होंने शिरकत करना है 2 रोज़ा उस ओवरसीज कन्वेंशन में, जो कि कन्वेंशन सेंटर में होने जा रहा है। और उसमें जिन लोगों को बुलाया गया है उनकी जो है वो इतवार की रात लोक विरसा में उनका इस्तकबाल था। वो क्या था, हमने खुद वहाँ पे क्या देखा, तो उस पर भी बात करेंगे। और दूसरा, जो 2 बड़ी एक तरह से कहा जाए कि खबरें उस हवाले से कि अफसोसनाक खबरें, वो हैं प्रोफेसर खुर्शीद अहमद और मारूफ अदाकार कोंडू की, जावेद कोंडू जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रहे। अब चलते हैं बिल्कुल टू दी पॉइंट उन इश्यूज़ के ऊपर। नंबर 1, अपोजिशन अलायंस। ईद के बाद अपोजिशन अलायंस बनना था, लेकिन अभी तक उसकी कोई शक्ल नहीं बन पाई। वजह उसकी ये है, राब्ते हैं आपस में, लेकिन वजह उसकी ये है कि असद कैसर साहब जो है वो लंदन गए हुए हैं। वो जो ही लंदन से वापस आएंगे तो अपोजिशन का कोई मुमकिन तौर पर इजलास होगा। इस इजलास के लिए जो बेसिक चीज़ है वो है कि JUI ने अपनी मजलिस अमूमी का जो इजलास है वो लाहौर में 19 और 20 अप्रैल को बुलाया हुआ है, जबकि दूसरी तरफ अपोजिशन यानी ये जो JUI के अलावा अपोजिशन है उसने अपना इजलास बुलाया है, बल्कि एक शो ऑफ पावर MWM उसकी मेज़बानी करेगी, मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन, उसको किया है, वो 20 को रखा है। अब ज़ाहिर है जब JUI 19 और 20 को लाहौर में होगी तो वो यहाँ इनके कन्वेंशन में कैसे होगी या इनके शो ऑफ पावर में कैसे होगी, जिसमें PTI और बाकी लोग भी होंगे। तो ये बात अपनी जगह, लेकिन उनको दावत भी नहीं दी गई। ताहाल कोई नुमाइंदगी आ सकती है ना, उसकी दावत भी अभी तक नहीं दी गई। और कामरान मुर्तज़ा साहब ने ये बात कही है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ PTI के मुज़ाकरात के हवाले से JUI को तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तय हुआ था कि जो भी बात होगी, जिससे भी होगी, वो अपोजिशन के प्लेटफॉर्म से होगी, लेकिन ऐसा नहीं हो रहा। उन्होंने कहा नई सूरत हाल में हमारी मजलिस अमूमी जो है इस पर गौर करेगी और देखेगी कि आगे इनके साथ क्या करना है, चलना है, नहीं चलना है, क्या होना है। अच्छा, इसी तरह से सलमान अकरम राजा वो ये कह रहे हैं कि 1-2 रोज़ में हम JUI को जो है वो जवाब दे देंगे और हमारे इस्टेब्लिशमेंट से कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे। और आज़म स्वाति के हवाले से उनका कहना है कि अगर वो कुछ ज़ाती तौर पे कोई कोशिश कर रहे हो तो उनको नहीं पता, हो सकता कर रहे हूँ, लेकिन हमारे पार्टी की सतह पे ऐसा कुछ नहीं है। दूसरी तरफ नजम सेठी भी ये कह रहे हैं कि ये बस आनियाँ जानियाँ मुज़ाकरात, बाकी कुछ नहीं है। और PTI के अंदर जो खिचड़ी पक रही थी, उस खिचड़ी का जो मामला है उसमें अब एक कमेटी बना दी गई है, जिसमें मिनिस्टर गौहर भी हैं, जिसमें मिस्टर सलमान अकरम राजा भी हैं। और वो कमेटी तय किया करेगी कौन मुलाकात करेगा और कौन नहीं करेगा। और अगर ऐसे ही कोई मुंह उठा के चला गया और अगर उसको बुलाया अंदर से किसी ने और वो चला गया तो पार्टी उस पर सख्त एक्शन लेगी। ऐसा नहीं होगा कि वो उसको स्पेयर कर दिया जाएगा। बज़ाहिर PTI ने ये, और हर लिस्ट जो है अगली लिस्ट उसकी मंजूरी इमरान खान साहब से लिया जाया करेगी। एक चीज़ पाकिस्तान में जो इंपॉर्टेंट हो रही है वो है ओवरसीज कन्वेंशन। ओवरसीज कन्वेंशन इस वक्त जो है उसके शुरका पाकिस्तान पहुंच चुके हैं
ہم ان کو وارملی ویلکم کرتے ہیں بیرون ملک پاکستانیوں کو، اور یہاں پہ ان کو لانے کا مقصد جو ہے وہ ظاہر ہے بیرون ملک پاکستانیوں کو اٹریکشن کریٹ کرنا، یہاں پہ سرمایہ کاری پہ قائل کرنا وغیرہ وغیرہ۔ آج ہمیں لوک ورثہ جانے کا اتفاق ہوا، وہاں پہ اوورسیز پاکستانیوں سے ملاقات ہوئی، ان میں سے بہت سے ایسے تھے جو پاکستان اس چکر کے بہانے، کنونشن کے بہانے آئے ہوئے تھے، لیکن وہ تھے پی ٹی آئی کے حامی، عمران خان صاحب کے حامی، اور کئی جو ہے وہ پرائیویٹلی گفتگو کرتے ہوئے یہ کہہ رہے تھے، ہم نے کہا چلو اس بہانے ملک کا چکر بھی لگاتے ہیں، گھوم پھر بھی آتے ہیں، حکومت کی میزبانی جو ہے وہ بھی انجوائے کر آتے ہیں، اور یہاں ہم ہیں وہ تو ہے ہی ہیں۔ دو چار نے تو ہمیں یہ مثال دی کہ جس ملک میں ملک ریاض کی پراپرٹی یا اس کی انویسٹمنٹ محفوظ نہیں ہے اور اس کو دبئی جا کے چھپنا پڑتا ہے، تو اس ملک میں جو ہے وہ اوورسیز پاکستانی اپنی جو ہے وہ انویسٹمنٹ کیسے لائیں گے؟ کچھ ایسے لوگ بھی تھے جو جانے پہچانے تھے، ان کی ایفیلیشن جو ہے وہ پی ایم ایل این سے، پیپلز پارٹی سے، باقی جو بھی ہے اینٹی پی ٹی آئی، وہ سب کو معلوم ہے، تو وہ اس طرح کے لوگ بھی آئے ہوئے تھے۔ کچھ ایسے لوگ تھے جو واقعی پیورلی صرف پاکستان کے لیے آئے ہوئے تھے، ان کا پی ٹی آئی یا پی ایم ایل این سے کوئی لینا دینا نہیں تھا، وہ پاک فوج سے محبت کرنے والے یا پاکستان کے سے محبت کرنے والے یا پاکستان کی ترقی چاہنے والے، اس طرح کے لوگ تھے، اور کافی ساری تعداد جو تھی وہ اس طرح کے لوگوں کی تھی جن کو کوئی کنسرن افراد یا اداروں سے نہیں تھا۔ تو اوورسیز پاکستانی، افسوس کی بات ہے کہ جس طریقے سے ان کا شایان شان استقبال کیا جانا چاہیے تھا لوک ورثہ میں، وہاں پہ کوئی خاص مینجمنٹ نہیں تھی، کچھ لوگ لگائے گئے تھے لیکن کوئی مزے کی بات نہیں تھی۔ وہ آئے ہیں، کسی نے پھول نہیں پھینکے، کسی نے پھول دیے نہیں، کوئی وہاں چائے کا انتظام نہیں تھا، کوئی وہاں ہائی ٹی نہیں تھی، کوئی ان کو وہاں، مطلب زیادہ سے زیادہ ان کی عزت کیا تھی؟ لوک ورثہ کے گیٹ سے داخل ہوتے تھے، ہماری آنکھیں دیکھ رہی تھی، لوک ورثہ گیٹ سے داخل ہوتے تھے، ان کو ڈھول بجانے والے جو ہے نا، پنجابی ڈھول دڑا درز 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 ہو رہی تھی، اور ان کو وہ عجائب گھر جو ہے اس تک، میوزیم کے گیٹ تک لے جایا جاتا تھا۔ یہ 5 7 8 10 کی ٹولیوں میں اس طرح سے آ جا رہے تھے، اور یہی سب کچھ تھا۔ وہیں پہ انہوں نے جو ٹک شاپس ہیں وہاں سے انہوں نے چیزیں اپنے پیسوں سے کھائیں لے کے، اور خاص طور پہ جو ان کی فیملیز تھی انہوں نے جو وہاں پہ انجوائے کیا وہ گول گپے تھے۔ گول گپے کھاتی ہوئی کافی فیملیاں جو ہیں وہ نظر آئیں، بچے بھی اس طرح کر کے، وہ ایک اچھا ماحول تھا۔ لیکن کچھ بھی تھا، بہرحال ان کے دل پاکستان کے ساتھ دھڑکتے ہیں، ہم نے وہ دل دھڑکتے ہوئے محسوس کیے ہیں۔ ان کا دکھ یہی ہے کہ کاش یہ ہماری پاکستانی سیاست ملک میں سیاسی استحکام لے آئے، تب ہی ہماری عزت ہے باہر۔ حکومت کی طرف سے دعویٰ کیا گیا ہے کہ جو اوورسیز سے ترسیلات ادارے ہیں ان کو بڑھایا جائے گا، 2 روزہ کنونشن ہوگا۔ پہلے دن چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی صاحب جو ہے وہ کریں گے خطاب کنونشن سینٹر میں، اور دوسرے دن آرمی چیف اور وزیر اعظم یہ دونوں خطاب کریں گے، سیکورٹی سخت ہوگی۔ بہرحال یہ سب کچھ تھا، اور اب لاسٹلی جاتے جاتے پروفیسر خورشید احمد، سینیٹر پروفیسر خورشید احمد، وہ عظیم جماعت اسلامی کے رہنما، نائب امیر جماعت اسلامی رہے، جب سینٹ میں کھڑے ہوتے تھے ہم خود دیکھتے رہے ہیں، تو ان کی مخالفت میں عام طور پہ پیپلز پارٹی جماعت اسلامی مخالف میں رہی ہے، تو پروفیسر خورشید صاحب کھڑے ہوتے تو پیپلز پارٹی کا یا اے این پی کا کوئی بندہ جو ہے نا ان کے برخلاف کھڑا ہو کے ان کی بات کو ٹوکتا نہیں تھا یا ان سے بات چھیننے کی کوشش نہیں کرتا تھا، بلکہ کھڑا اگر کوئی پہلے سے ہوا ہوتا تھا پروفیسر خورشید صاحب کھڑے ہو جاتے تھے بات کرنے کے لیے تو وہ احترام میں بیٹھ جاتے تھے۔ تھنک ٹینک تھا جماعت اسلامی کا، چلا گیا، بہت بڑے آدمی تھے، بہت سی کتابیں، IPS انہوں نے بنایا، بہت کچھ۔ ان کی نماز جنازہ کل بعد نماز عصر وہاں لندن میں ادا کی جائے گی، وہیں پہ ان کی تدفین ہوگی۔ ان کے بھائی انیس الرحمان صاحب جو ہے وہ اسلام آباد سے وہاں روانہ ہو چکے ہیں۔ اسی طرح سے ایک اور بڑی شخصیت جاوید کوڈو، ہنستے مسکراتے، آج ٹی وی چینلز نے ان کی پرانی ویڈیوز، انٹرویوز چلائے ہیں، لیکن دلوں کو ہنسانے والا جاوید کوڈو سب کو رلا کے چلا گیا۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔